بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. انشاءاللہ جو بھی آپ کی طرف آئے گا وہ اندھا ہو جائے گا, اس کو آپ نظر ہی نہیں آؤ گے. اگر آپ ڈاکوؤں وغیرہ کے حملے سے بھی بچنا چاہتے ہیں یا کسی جانی جسمانی نقصان سے آپ بچنا چاہتے ہیں اور آپ کا سفر انشاءاللہ ببرکت اور خیریت سے اور عافیت سے آپ کا سفر طے ہو جائے, تو بس آپ چھوٹا سا یہ عمل کر لیں. سورہ کل جو چار کل ہیں, سورہ الکافرون, سورہ ناس, سورہ الکوثر, سات سات مرتبہ آپ نے پڑھ کر اپنے جسم پر دم کرنی ہے. جو سورہ کل ہیں یعنی کہ چار کل ہیں, ان سب کو چاروں کل کو پڑھ کر اپنے اوپر دم کرنی ہے اور پھر آپ نے ایک دفعہ درود ابراہیمی پڑھ کر اس کا ثواب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پہنچانا ہے. تو انشاءاللہ اس عمل کی برکت سے دوران سفر میں ہر قسم کے شر و زر سے آپ محفوظ رہیں گے اور خیریت سے اپنے گھر واپس آ جائیں گے. خواہ سفر کتنا ہی کٹن اور خطرناک ہو, آپ اس سے بچ جائیں گے. جب بھی آپ کو اللہ پاک آپ کے ساتھ دو فرشتوں کو کھڑا کر دیتے ہیں اور وہ آپ کی حفاظت کرتے ہیں, اور خدا نخواستہ کوئی ایسا مسئلہ ہوتا ہے تو اس انسان کی آنکھوں کے آگے پردہ آ جاتا ہے یا اس جگہ پر پردہ ایسا لگ جاتا ہے جس سے آپ ہر چیز کے شر سے بچ جاتے ہو. اسی عمل کے ساتھ اجازت دیجیے گا میرے پیارے بہنوں بھائی, چھوٹے چھوٹے عمل, چھوٹے چھوٹے وسائل